أشرقت نفسي بنور من فؤادي حينما رددت يا رب العباد، وانتشت روحي وصار الدمع يجري، يا إلهي خذ بقلبي للرشاد. سبحان الله، ألم تر إلى الذين بدلوا نعمة الله كفرا وأحلوا قومهم دار البوار. سبحان الله إنما يصلونها وبئس القرار. سبحان الله، الله مولانا العظيم. آج حضرت إمام جند کی شہادت عثمان کا دن ہے جی، آج کے ہم عام طور پر بولنے والے سے مصائب کے بیان کی توقع کی جاتی ہے کہ واقعات کربلا میں کیسے کیسے المناک اور کیسے کیسے جان گسل قسم کے واقعات گزرے، لیکن آج اس موضوع پر کوئی گفتگو ہونے والی نہیں ہے جی. وہ واقعات دلچسپ بھی ہیں اور روح فرسا بھی. کیا بات ہے، بے شک مسلمان کو آل بیت سے ہمدردی ہے، اس لیے وہ ایک ذوق رکھتا ہے ان کی بات سنیں. صحیح بات ہے، جو کچھ ہم پر آثار اور مصائب و آلام گزرے ہیں ان کو وہ سمجھنا چاہتا ہے اور ان سے اپنے پرانے دکھوں کو تازہ کر کے ایک لذت محسوس کرتا ہے. جب سازِ کربلا کو چھڑتا ہے آیا تو وہ پرانے زخم آتش کے پرکالے بن جاتے ہیں. آدمی محسوس کرنے لگتا ہے کہ میں ایک زندہ قوم کا فرد ہوں اور امام حسین کے خون کے سیلاب میں باطل بہتا ہوا نظر آ رہا ہے. اس کو تسکین ملتی ہے کہ مردان حق جی کے بھی دین کی خدمت کرتے ہیں، مر کے بھی دین کی خدمت. ظاہری زندگی بھی حیات ابدی ہوتی ہے اور ان کی شہادتیں حیات آفری ہوتی ہے. سبحان اللہ آج اس موضوع پر گفتگو ہونے والی نہیں ہے جی. میں نے اپنی زندگی میں آل بیت اطہار کے مسائل کو مختلف طرف سے اپروچ کیا ہے، کبھی نفس واقعات، کبھی واقعات کا سواب، کبھی وہ اقدامات کرنے والوں کی برائیاں سمجھی ہیں، ان کی خود غرضیاں سمجھی ہیں، ان کا خدا سے ڈرنا سمجھا ہے اور اس کے پیچھے سیاسی عوامی کا سراغ لگایا ہے. اس کے الٹیریئر موٹیوز کیا تھے، درپردہ وہ اسباب کون سے تھے کہ جنہوں نے امام حسین جیسی عظیم شخصیت کے قتل پر ان کو آمادہ کر لیا. اس پر کافی مرتبہ ہوئی ہے، ان تک 29 برس پورے ہو چکے ہوئے ہیں، یہ 30 برس چل رہا ہے. لیکن آج کے حالات میں صورتحال یہ پیش آئی ہے کہ یزید جیسے مردود انسان کو لوگ کبھی تو جنتی کہنے لگے ہیں، کبھی اس کو خلیفہ راشد کہنے لگے ہیں، کبھی امام حسین رضی اللہ تعالیٰ کی ذات پاک کو باغی کہنے لگے ہیں، اور کبھی یزید کو رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہنے لگے ہیں. لیکن حق تو یہ تھا، چپ تھے تو ہم بھی چپ تھے، اسی طرح بالکل صحیح. لیکن ایسا نہیں کہ ہماری قوتیں نعت کا کام نہیں کرتی. اگر تمہیں پھر کسی نئے میدان کی آرزو ہے، آگ ہے، اولاد ابراہیم ہے، نمرود ہے، کیا کسی کو پھر کسی کا امتحان محسود ہے؟ موسیٰ و فرعون و شبیر و یزید، عید و قوت از حیات آیت حدید، یہ نیا کام نہیں. حق کو باطل کی آویزش، اندھیرے اور نورانیت کا ٹکراؤ آج نیا نہیں، قیامت تک یہ چلتا رہے گا. تو آج کی تاریخ میں جو بات بنیاد بنی ہے اس برائی کی وہ یہ ہے کہ امام حسین رضی اللہ تعالیٰ کی ذات سے ہٹ کر یزید کو براہ راست بالا کرام اور کاتبین سے بھی اوجل میں کہیں براہ راست قیامت کی حاضری کے بغیر کہیں جنت میں لے جایا جائے، اور اس کے لیے ان کے پاس جو دلیل ٹھہرتی ہے وہ بخاری کی ایک حدیث ٹھہرتی ہے. مگر ان کو یہ نہیں پتا
کہ شکاریوں نے دریاؤں میں چھلیاں لگا رکھی ہوتی ہیں مچھلیوں کو روکنے کے لیے. دریا اپنی روانی کے ساتھ آتا ہے لیکن جال ان مچھلیوں کو گزرنے نہیں دیتا, یہاں سے مچھلیاں گزرتی ہیں. کیا بات, قیامت کی نظر رکھتے ہیں. اور کسی بھی دباؤ سے خدا کا فضل پوری زندگی میں ذہن نہ دبا ہے نہ متاثر ہوا ہے. کیسے بھی حالات ہیں اپنی حریت فکر کو زندہ رکھا ہے. اگر کوئی چیز سادم کھا گئی تو اس چیز کو چھوڑ دیا ہے لیکن حریت فکر کو کسی کو نہیں چھوڑا, کسی کی بھینٹ نہیں چڑھایا. حدیث کون سی ہے؟ جی بخاری شریف کے مطلب ابھی میں آپ کو کتاب پڑھ کے سناتا ہوں. اول جیش من امتی یغزون مدینۃ قیصرہ مغفور لہم او کما قال علیہ السلام. اچھا جی, میری امت کی سب سے پہلی جماعت, میری امت کا سب سے پہلا لشکر جو قیصر کے شہر پر حملہ کرے گا وہ بخشا ہوا ہے. اب اس کو تراشتے تراشتے کہ جو سرکار نے یہ بات فرمائی ہے اس قیصر روم کا شہر تھا کون تھا؟ اچھا, کس نے بتایا کہ قیصر دنیا ہے؟ جب سرکار بات کر رہے تھے تو قیصر روم کا شہر قسطنطنیا نہیں تھا, ایمسوس کا شہر تھا. اچھا جی, ماشاءاللہ ماشاءاللہ. ایک بات, دوسرا اگر کو قسطنطنیا فرض کر لیا جائے تو اول جیشن کا لفظ ہے, اول جیشن میں امتی یغزون مدینۃ قیصرہ سب سے پہلا لشکر. تو سب سے پہلا لشکر اگر ہم سن 32 میں ثابت کر دیں تو یہ جس لشکر میں شریک ہونے کا دعوے دار یزید فی الواقع شریک نہیں ہے, اس کا جو ریونیو بورڈ کے کاغذات ہیں وہ پیش کر دو. بسم اللہ, جو بتائیں گے کہ یہ بے ایمان اس کا لشکر میں شریک نہیں تھا. لیکن وہ 57 میں جس وقت تاریخی واقعات کی ڈیٹرمنیشن کی ضرورت پڑتی ہے نا, اس وقت چند وہ شخصیتیں جو مشہور ہوتی ہیں جو اس گیم میں شریک ہوتی ہے ان کی تاریخ وفات نکالے تو پتہ چل جاتا ہے کہ تاریخی طور پر یہ واقعہ فلاں تاریخ کو ہوا یا نہیں ہوا. پہلا حملہ 37 میں ہوا ہو اور یہ واقعہ جس میں یزید جانے کا دعوے دار 52 میں ہو, یہ 20 برس کا گیپ کون فل اپ کرے گا؟ بڑی شہادت تاریخ لکھے گی کون سے سن میں حملہ ہوا. صحیح بات. پھر یہ جس میں یہ شریک ہوا اس کے ہیرو کون سے تھے؟ حضرت ابو ایوب انصاری تھے جن کے وفات پر تمام محدثین کا اتفاق ہے 57 میں. تو اگر اس میں شریک تھا تو یہ 57 میں شریک تھا. تو 16 حملے کل اس میں ہوئے ہیں قسطنطنیہ پر اور جو 16واں حملہ آخری حملہ وہ 57 میں ہوا ہے. سب سے پہلا حملہ 32 میں ہوا. ماشاءاللہ, یہ بات جسے میں کہہ رہا ہوں آن ریکارڈ میرے پر جتنی لگی سوال پر لگی ہوئی. آج کی تاریخ ممکن ہے میں کوئی شعر نہ پڑھ سکوں, کوئی شوق کی بات نہ کر سکوں. ان من الشعر الحکمت و ان من البیان السیرا کما قال علیہ السلام. حضور نے فرمایا بعض شعر حکمت ہوتے ہیں اور بعض بیان جادو ہوتے ہیں. جب شعر پڑھنے کا بھی ڈھنگ آتا ہو اور شعر کے اندر جان ہو قوم کی تقدیریں بدل کے رکھ دیتا ہے. قلندر لاہوری نے ایک رسمیہ کی قیمت ڈالی ہے, نظیری کا ایک مصرع ہے. بملک جب نہ دے ہم ہم مصرع نظیری آنکھ کشتہ نشد سے قبیلہ ایمانے. قبیلوں میں شامل ہونے کے لیے رشتوں کی قید ہوتی ہے, رشتہ نہیں دو گے تم قبیلے میں شریک نہیں ہوگا, رشتہ دو گے تو قبیلے میں شریک ہو جاؤ. صحیح بات. فلاں جائیداد دو گے تو میری قوم میں شریک ہو سکتے ہو. اس جگہ نظیری ایک ہاری ہوئی قوم کی یادگاروں کا ذکر کرتا ہے. اچھا. وہ کہتا ہے کہ صفحے کارزار سے منہ موڑ کے جان کی تلاش میں لوگ بھاگے, اس وقت کہنے والے نے کہا
تاکہ کچھ نہ شدھ قبیلہ ایمانی آج جو میری قوم میں شریک ہونا چاہتا مر کے دکھائے, مر کے نہیں دکھا سکتا میری قوم. حسین اچھے لوگوں نے سیکھے, تم نے اپنے قوم میں شمولیت کا معیار اب دو صداقت کے دور آئے پر اپنی شارک کا لہو پیشنے دیا جو تیرے ساتھ ساتھ دے گئے مدینے والی سرکار کے انجمن میں ہوں گے, نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کی سنگت میں ہوں گے, اس سٹیٹس میں ہوں گے جس میں نبی پاک ہے. اللہ اکبر, تکبیر اکبر, یا رسول اللہ, حیدر علی, خزانہ دار مفکر اسلام, زندہ باد. جذباتی بات نہیں کرتا. ترمذی شریف کے اندر مناقب آل بیت کے اندر یہ حدیث موجود ہے, عن علی رضی اللہ تعالی عنہ ان النبی صلی اللہ علیہ وسلم اخذ بید الحسن و بید الحسین فقال من احبنی و احب حاضین و احب اباہما و امہما کان علی فی درجتی یوم القیامہ. اللہ, جو آدمی مجھ سے پیار کرتا ہے ان دونوں سے پیار کرتا ہے, ان دونوں کے ابا سے بھی پیار کرتا ہے, اما سے بھی پیار کرتا ہے, تو حضور نے تو ویسے بھی فرمایا المرء ما من احب, جو جس سے پیار کرتا ہے اس کے ساتھ ہوگا. جی جی, اور کوئی میرے ساتھ پیار کرتا ہے تو جنت کی میت اسے ملے گی, جنت میرے ساتھ ہوگا. لیکن ان میرے پنج دن پاک سے اگر پیار کرے گا تو جس کلاس میں ہوں گا دشمن کے پاس بھی اللہ اس سے پوچھے کہ کان معی فی درجتی کا کیا مانا ہے, میرے ساتھ ہوگا لیکن اس کلاس میں ہوگا, لیکن وہ ہو سکتا ہے کہ اس نے اب کلاس میں فرسٹ کلاس میں یا جو فرسٹ کلاس میں اس نے سفر کیا ہو اور دوسرا جو وہ اکانومی کلاس میں سفر کر رہا ہو تو مہی تو پھر بھی بن جاتی ہے. یا جس کلاس میں جنت کے اندر میں ہوں گا اس کلاس کے اندر وہ ہوگا, تو حسین سے پیار کرنا تو نبی پاک کی کلاس حاصل کرنے کے بتلا دیا. جنہوں نے کربلا کے میدان میں سر ہتھیلیوں پہ رکھے میں بے نیاز زیستا پڑتا چلا گیا اور ہر قدم پہ موت کھڑی دیکھ, کائنات کا ایک عجیب منظر ہے, لوگوں نے موت سے ڈرتے ڈرتے ہزارہ حقائق کو اوپر نیچے کیا. آپ کے سامنے بخاری کا وہ قدر آپ کو یاد آنا چاہیے, مولانا حضرت امام حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں حفظت من رسول صلی اللہ علیہ وسلم فاما احدہما فبسستہ, سرکار سے دو برتن حاصل کیے ہیں, دو طرح کے علوم حاصل کیے ہیں, ان میں سے ایک وہ علم ہے, ایک برتن میں آپ کے سامنے الٹ دیا بکھیر دیا ہے, وہ عمل آخر فلو بسستہ یہ بخاری کا متن ہے. اگر میں وہ برتن الٹا کر دیتا, اگر اس کو میں بکھیر دیتا, اگر اس کے کانٹینٹس آپ کے سامنے رکھ دیتا تو یہ میری گردن مار دی جاتی, میری گردن کی مضبوطی ہے, میری گردن یہ مانا بدلی ہے. اگر البلوم میں لام تعویذ کا معنی تو بلومی کے بدلے میں یہ آیا ہوا ہے, یہ لام تعویذ ہے میری گردن, ان کو دوسرے کی گردن کا تو صرفہ نہیں تھا نا, اپنی گردن میری یہ گردن کاٹ دی جاتی. یہ کس کے سامنے بیان کر رہے ہیں؟ مروان کے سامنے کر رہے ہیں. کہتے لو شے تو انکسمیا فلان و فلان و فلان الفان کو, اگر میں چاہتا ہوں کہ میں نام لوں کہ وہ فلان شخص ہے وہ فلان شخص ہے, یعنی نبی پاک علیہ السلام کے خاندان کے دشمنوں حسنین کریمین کے عداوت پرستوں اور خاندان نبوت کے خون آشاموں کے نام اگر میں لینا چاہتا تو میں بڑی آسانی سے لے سکتا تھا, لیکن لو بس عمل آ کر لو بسست ہوں لکتے علم رکھوں, اگر میں وہ تمہارے سامنے دوسرا علم بیان کر دوں تو میری حلق کاٹ دی جائے. یار بات کو کرنے کی تو تھی پر کر نہ سکے, ڈر حلقوں کے کٹنے کا تھا. شاہ صلی اللہ علیہ رحمتہ اللہ علیہ کے بارے میں علامہ جلال سیوطی رحمتہ اللہ علیہ اپنی تدریب النبوی شرح تدریب النبوی علم المصطلح کی کتاب ہے, اس کے اندر ہے مراسیل شاہ صلی اللہ علیہ معتبر ہے. مراسیل کس کو کہتے ہیں؟ مرسل کی جمع ہے. حدیث مرسل کس کا نام ہے؟ کہ سرکار کے ساتھ اس کی ملاقات ہی نہیں ہوئی, بات سنی کسی اور سے,
لیکن وہ سیدھا کہتا ہے سرکار نے یوں فرمایا, سرکار نے یوں کہا, سرکار نے ایسا عمل کیا, سرکار نے فلان چیز پسند کی ہے, حالانکہ سرکار سے ملاقات ہی ہوئی. اس کا نام کیوں نہیں لیتا جس سے اس نے براہ راست وہ حدیث لی ہے؟ اس کو پیٹھ میں سے کاٹنے کا نام ہے ارسال. بات سمجھائیے, شیر نہیں ہے, یہ یاد رکھیں گے. بار بار یاد رکھیں گے تو پھر آپ کے سامنے تقریر کرنا ہر آدمی کے لیے. مراسیل حضرت شاسن بصری. شاسن بصری کون ہے؟ چشتیوں کا پیر ہے, سوربندیوں کا پیر ہے, قادریوں کا پیر ہے, مولا مرتضیٰ کا براہ راست خلیفہ ہے, مولا مرتضیٰ کا براہ راست شاگرد ہے, محدثین کا استاد ہے, مفسرین کا استاد ہے, قراء کا استاد ہے, صوفیہ کا استاد ہے, فقہا کا استاد ہے. معمولی آدمی نہیں ہے, حدیث میں ارسال کرتا ہے. انہیں نام نہیں لیتا. میں نے کس سے سنا, پوچھا دوستوں کہ نام بتلائیے, کس سے حدیث آپ نے سنی؟ سرکار سے تو آپ کی ملاقات نہیں ہوئی, آپ تابعی ہیں. کہتے ہیں اس کا نام مجھ سے کیوں پوچھتے ہو, ہم نے سچے لوگوں سے سنی ہے بات. سچے سے سچا سنے حاصل سچا سچا. دوبارہ دوستوں نے گھیر لیا کہ بتائیں یہ حدیث آپ نے کس سے سنی, ارسال کیوں کرتے, نام کیوں نہیں لیتے؟ ہم نے بدلیوں کی سنگت میں خراسان کے علاقے میں جنگیں لڑی ہیں, ہم معمولی لوگ نہیں ہیں, ہم پر اس طرح کا شبہ نہ. تیسری مرتبہ ان کو پھر دوستوں نے گھیر لیا کہ بتائیں تو صحیح, دلائی میں بتا دیں. ان کا یہ ساری حدیثیں میں نے سنی جناب مولا مرتضیٰ سے. جناب مولا مرتضیٰ سے سنی ہے, نام کیوں نہیں لیتے؟ ان کا حجاج بن یوسف کا دور حکومت ہے, اگر علی کا نام لوں تو گردن کاٹ دی جائے گی. ابو ہریرہ آپ کی گردن کے کٹنے کی وجہ سے وہ بات نہیں بتا سکے. شاسن بصری آپ بھی بات بتا سکتے تھے لیکن مولا مرتضیٰ کا نام اس لیے نہیں بتلا سکے کہ گردن کٹتی ہے. واہ حسین, واہ حسین, واہ حسین, گردن کٹ گئی. نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کی تعلیمات کا دباؤ تجھے چپ نہیں رہنے دیتا. گردن کٹ سکتی ہے, سر نیزے پر چڑھ سکتا ہے, لیکن نیزے پر چڑھ کے بھی چپ رہنے کی ضرورت نہیں. مجرم گردانے کا حق نہیں ہوگا, کیونکہ بات کے دو پہلو ہوتے ہیں, ایک رخصت ایک عظیم. جو نچلے سے نچلا درجہ عمل کا ہوتا ہے اس کا نام ہے رخصت, اس پر وہ عمل کر گئے. لیکن معیاری بندہ اپنے معیار کے مطابق خرید و فروخت کرتا ہے. نہ تم رخصت پر عمل کر سکتے ہو, تم سرکار کی گرد راہ کو چومنے والے ہو. میں سرکار کی زبان اب آپ کے سامنے وہ کتابی ریکارڈ پیش کرنا چاہتا ہوں جس میں کہ حدیث قسطنطنیہ ہے, اس پر فنی طور پر گفتگو کریں گے. آپ کا اگر حوصلہ کام کرے تو آپ ضرور بیٹھیں اور بات کو آخر تک سنیں. اگر یہ سمجھیں کہ میں کوئی ایسی چٹپٹی باتیں کروں گا جیسا کہ آپ فرفختہ چٹنی لگا کے کھاتے ہیں, تو چٹنی کا سسٹم نہیں ہوگا. یہ ایک خون جگر ہے, آپ کے سامنے رکھوں گا. اگر خون جگر کے اندر نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کی ہمدردیوں کے بو آئے تو بیٹھے, آپ اپنا وقت ضائع نہ کریں. سب سے پہلے میں بخاری شریف کی وہی حدیث پیش کرتا ہوں جس کے اندر یہ ذکر ہے. یہ جناب بخاری شریف کا 11واں پارا ہے, جس سے قرآن مجید کے پارے ہیں نا, اس طرح بخاری شریف کی حدیث پارے ہیں. پارا 11واں ہے اور کتاب الجہاد ہے. اس میں اس چیپٹر کا ٹائٹل ہے باب ما قیل فی قتال الروم,
یہ اس کا باب ہے جو کچھ روم کی جنگ کے بارے میں کہا گیا ہے. لفظ تیلا اس کو محدثین کی زبان میں کہتے ہیں صیغہ تمریز. بابو ما تیلا تھی قتال روم ہے. سمجھ آئے گی بات؟ آپ سے پوری توجہ کی امید کرتا ہوں. کوئی بزرگ اس میں حد نہ محسوس کرے میں نے کیا بات کہی ہے. تیلا کا جو کچھ کہا گیا ہے. جب آپ کو قانون پڑھے تو قانون کی ٹرمینالوجی آپ کو یاد رکھنا پڑتی ہے. یہ علم حدیث الگ علم ہے. اس کے اندر اس کے بیان کرنے کے طور طریقے الفاظ مختلف ہیں. جب قیلا سے بات ذکر کی جائے کہا گیا ہے, یہ نہیں کہ کس نے کہا ہے. کہا گیا ہے ماشاءاللہ ماشاءاللہ ایسا بانی کیا بات ہے اگر بھائی گئی وہ یہ راسو جی نے نام کہنا جس بھائی ہے آپ سمجھتے ہیں وہ میرا دوست ہے جسے یہ بات کہی ہے تو میں تو اس کا نام لوں تو پکڑا جائے گا. جی جی اس کو کہتے ہیں صیغہ تمریز. آل علم کی زبان میں اس کا کیا نام ہے؟ صیغہ تمریز. یہ بیمار ظاہر کرنا. اچھا یہ تمریز ہو ہے ہاں جس کا حاصل بیان کیا علامہ شامی نے. ما رویا بقیلا او بقالو دلیل علی ذوف ما قالو. ٹھیک جس وقت کوئی قیلا یا قالو سے بات بیان کی جائے تو کہنے والے کا مقصد ہوتا ہے بات کچی ہے پکی ہوتی تو پھر نام لیتا اس کا. اچھا ماشاء اللہ سیکھا مجبور وضع واضح میں نہیں گل بندہ کہ دوست یار بندہ ماری سکتا ہے تو کہتا نہیں افسوس ماری دوست ہے فلانے بندے ہی ماری سکتا جائے ایک بندہ ماریا گیا. کیا بات ماریا گیا یہ پھر مجبور ہے کیوں آپ اس کو چھپانا چاہتے ہیں مارے آپ اس کا سراغ نہیں لگانا چاہتے. آپ سے کوئی پوچھے اصل سنیا جی بندہ ماریا گیا پتا تھے جی فلانے مارے لیکن وہ دوست ہے اس کا نہیں ذکر کر رہا ہے ماریا بڑا دوست ہے یار ہے ماریا گیا. کچی بات ظاہر کرنے کے لیے سیگائے مجہول استعمال ہوتا ہے. پیسو وائس. پیسو وائس جو ہے اس کی کنسٹرکشن اسی لیے ہوئی ہے تاکہ آپ اس کو چھپا سکیں جس نے پھر ظاہر کیا ہے. یا قیلا بقالو کے ساتھ جو روایت ہوئی ہے نام نہیں بلا شخص کا لیا گیا بلکہ ایسے بکم سی کا بولا گیا ہے. معلوم ہے اس کی جو آگے چیپٹر چل رہا ہے بخاری کے نزدیک بات پکی ہوتی تو قیلا سے کبھی تھا. اب یہ خاتون جنت کے لخت ذکر کا کیس ہے. مقابلے میں یزید ہے. یزید کے وکیلوں نے یہ کیس قوم کے سامنے دائر کیا ہے. آپ لوگ ایک آربیٹریشن کاؤنسل ہے. آپ دونوں کے درمیان منصفانہ کردار ہے آپ کا. میں آپ کے سامنے بحثیت امام حسین کا وکیل ہونے کے میں کیس کو پیش کر آپ کا کام انصاف کرنا. اگر میں دلائل پیش کرنے میں کوتاہی کروں یا باعث قسم کے بیان دوں تو میں خدا کی بارگاہ میں جواب دوں. بہت اگر میں اسٹریٹ فارورڈ جو کچھ لکھا ہوا ہے آپ کے سامنے بیان کروں اس کی انٹرپریٹیشن کروں آپ قوم کے سامنے لے جائیں. قوم کے آدمی گالیاں بھیج سکتے ہیں لیکن یہ نہ کہیں شاہ صاحب نے غلط کہا ہے یہ کتاب میں نہیں لکھا ہوا. اگر کتاب میں اسی طرح لکھا جیسے میں کہتا ہوں پھر معلوم ہوا کہ فیس کرنے کی توفیق میں نہیں ہے. میں حق پر ہوں. اس موقع پر کہتے ہیں حدثنا اسحاق بن یزید الدمشقی قال حدثنا یحیی بن حمزہ قال حدثنی ثور بن یزید عن خالد بن معدان ان امیتتنا الاسود الانسیہ الانسیہ حدثت انہو اتا عباد بن الصامت وہو نازم فی ساحل حمص وہو فی دناء لہو ومعو ام حرام قال امیت فحدثتنا ام حرام انہا سمیت النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اکول اول جیش من امتی یغزون البحر قد اوجبو قالت ام حرام قلت یا رسول اللہ انا فیم قال انت فیم قالت ثم قال النبي صلى الله عليه وسلم اول جيش من امتي يغزون مدينه قيصر مغفور لهم فقلت انا فيهم يا رسول الله قال لا. یہ حدیث کا مطلب ہے. اس کا ترجمہ اچھا اس کو کسی عربی زبان کے سامنے لے جائیں ترجمہ وہی ہوگا جو میں کروں گا سبحان اللہ. اور اگر راضی نہ ہو تو میرے ساتھ بات کہتے ہیں یہ خود بیان کرتے ہیں مجھ سے اسحاق بن یزید دمشقی نے بیان کیا. یعنی یہ شام کے رہنے والا راوی ہے.
اور امام بخاری کے پاس اس ایک روایت کے ساتھ اس سلسلہ اسلام کی کوئی حدیث پوری بخاری نہیں ہے. مجھ سے اسحاق بن یزید دمشقی نے یہ بات بیان کی ہے. وہ کہتے ہیں ہم سے یہ بن حمزہ نے بیان کیا, یہ بھی دمشقی ہے شامی. وہ کہتے ہیں مجھ سے سعد بن یزید نے بیان کیا, وہ بھی دمشقی ہے. اب وہ کہتے ہیں کہ خالد بن مادان نے اس سے بیان کیا. وہ کہتے ہیں عمیر بن اسود انسی نے بیان کیا. کیا بیان کیا؟ انہو اتا, ان میں سے ایک راوی بھی کسی دوسری جگہ کا نہیں, شام کے رہنے والے ہیں جنہوں نے بل واسطہ یا بلا واسطہ یزید کے لنگر سے روٹی کھائی. کیا بیان کرتے ہیں؟ کہتے ہیں کہ عطا عبادت ابن عبادت ابن صامت, عبادت ابن صامت جو عبادت ابن صامت, ان کے پاس یہ گئے. کون گئے؟ یہ عمیر بن اسود انسی ہے جو دمشق کے رہنے والے ہیں, جو پہلے راوی ہیں, جنہوں نے پہلی حدیث دی ہے اور پھر چند شاگردوں کے ذریعے سب پیچھے چھوڑی ہے. وہ کہتے ہیں میں گیا ہوا اس کے پاس عبادہ بن الصامت کے پاس. ہوا پھر کیا؟ وہ ناظر فی ساحل ہمس, وہ ہمس کے کنارے پر, یعنی ساحل سمندر کا وہ حصہ جو ہمس سے لگتا ہے, وہاں وہ اترے ہوئے تھے. وہ ہوا بنا ان لہو, وہ ان کا اپنا مکان تھا, اپنی کوٹھی تھی, اپنا بنگلہ تھا. وہ ماؤ ام حرام, اور ام حرام ان کے ساتھ تھی, یہ ان کی بیوی تھی. ام حرام حضرت انس بن مالک رضی اللہ عنہ کی سگی خالہ تھی, نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کی رضائی خالہ تھی, یا آپ کے والد صاحب کی رضائی خالہ تھی, یا آپ کے دادا صاحب کی رضائی خالہ تھی, لیکن رضاعت کی وجہ سے سرکار سے محرمیت کا تعلق تھا. یہ حضرت انس بن مالک رضی اللہ عنہ کی خالہ تھی, اور ان کی اپنی والدہ کا نام تھا ام سلیم. ام سلیم کی یہ سگی بہن تھی, اور یہ حضرت عبادہ بن الصامت کی اہلیہ تھی. بات سمجھ آئیے؟ عبادہ بن الصامت جو ہیں یہ وہ شخص ہے کہ جس وقت تک بدر کی جنگ کی تیاری ہوئی, ادھر سے تو ایک قافلے کے مقابلے کے لیے گئے تھے, وہاں جب کے پتا چلا کہ قافلے کے مقابلے میں نہیں جا رہے بلکہ پوری عرب آرمی ٹوٹ کے پڑنے والی ہے, اب جان بچانا مشکل ہے, جان کے لالے پڑ گئے, اور بڑے بڑے سورماؤں کے دل دھکڑ دھکڑ بجنے لگے. اسا سرکار نے ان سے مشورہ کیا, آپ فرمانے لگے بتاؤ کیا رائے ہے. اس وقت وہ صحابہ کرام جو مہاجرین تھے وہ تو پہلے ہی سر بیچ اصل سودا کیتا بازار مدینے والا, میری جن جان سے بازار مدینے والا. ان سے تو پوچھے کی کوئی بات نہیں. ایک صحابی بولے مدنیوں میں سے, ان کا یا رسول اللہ لڑنا مرنا کٹنا تو ایک سیدھی سی بات ہے, مقابل کو جاتا ہے کبھی مار لیتا ہے کبھی مر جاتا ہے, لیکن اگر آپ ایسا فیصلہ فرما دیں کہ سیدھے سمندر میں چھلانگے لگا تو پہلی آواز پر اگر سمندر میں چھلانگے نہ لگا جائے اور سمندر کی خونی موجوں سے نہ الجھ جائے تو تحفہ پھر ہماری دیکھے گی کہ سمندر کے ساتھ جنگ کرے گی کا کوئی چانس نہیں مرنے کے سوا. دیا سیدھا مرنا ہی مرنا ہم اس پر بھی راضی ہیں, میں مرنے پر تو تھا راضی, قضا کے ہاتھ کیا آیا. آسمانی کرسیوں کو آج دیکھنے کا تماشا ہے کہ انی عالم مالا تعالم ان کی تفسیر ہوئی. یہ حضرت سعد بن عبادہ کھڑے ہوئے, ان کا یا رسول اللہ ہم قوم موسیٰ نہیں ہیں جو کہے تم جاؤ تمہارا خدا جائے, جا کے قوم امالکہ سے لڑو اور ہم تماشا دیکھیں گے. قوم موسیٰ نے کہا فضا انت برخود بقاتلا انہا ہونا قائدون, کہا یا رسول اللہ ہم قوم موسیٰ نہیں ہیں جو کہے تم جاؤ تمہارا خدا جائے جا کے لڑو, آئیے آج وہ وقت آ گیا ہے. ہم کہتے ہیں آپ بھی تماشا دیکھیں, آپ کا رب بھی تماشا دیکھیں, لڑنے کا کام. انہوں نے ہم سے بیان کیا حدثنا ام حرام, ام حرام نے ہم سے بیان کیا انا سمعت النبی صلی اللہ علیہ وسلم کہ انہوں نے نبی کریم علیہ السلام کو سنا یقول اول جیش من امتی یغزون البحر, کہ سب سے پہلا لشکر میری امت کا جو سمندری جنگ لڑے گا, قد اوجبو, انہوں نے واجب کر لیا ہے, یعنی بتایا کہ کیا واجب کر لیا ہے, یعنی انہوں نے جنت واجب کر لی ہے یا لوگوں کی محبت واجب کر لی ہے, اپنی طرف سے یہ فیصلہ کر لینا جنت واجب کر لی ہے
اختراع ہوگا اس کا حدیث کے ساتھ، اور اس کے بعد فرمایا قالت ام حنا، ام حنا نے کہا قل تو یا رسول اللہ انا فی، یا رسول اللہ مجھے بتائیں میں ان میں ہوں، یہ کون سوال کر سکتا ہے جس کو یہ عقیدہ ہو میرا نبی غیب جانے، کسی قوم ہے ان میں میں ہوں کہ نہیں ہوں، سرکار فرمان قالت انت فی، تو ان میں ہے، اس سے پتا چلا صحابہ کرام کا یہ عقیدہ تھا نبی غیب جانتے ہیں، تہذیب کی فضیلت میں یہ حدیث بیان کرے ہوں، یہ بھی بیان کرنا چاہیے میں وہ آدمی ہوں، سبحان اللہ سبحان اللہ، اس میں کتنی چیزوں کا غائب ہوگا، ماشاء اللہ، کون کہاں مرے گا، سبحان اللہ، کب مرے گا، اس کی موت کا وقت کب ہے، اگر یہ معاملہ جو ہے یہ نبی پاک علیہ السلام کی بارگاہ میں مدینہ طیبہ ہو رہا ہے، یہ حجۃ الوداع کے زمانے کے بعد کی بات ہے، حضور کے وصال کا زمانہ قریب آ رہا ہے، تو انہوں نے 10ویں سال ہجرت میں یہ بات پوچھی، اور یہ 32ویں سال ہجرت کے بعد یہ سلسلہ آغاز ہونے والا ہے، اس کا مطلب 22 برس بعد کا زمانے کے واقعات کے بارے میں وہ عقیدہ رکھتی ہے کہ نبی پاک علیہ السلام کو پتا ہے، یزید کا قصہ چھیڑے تو سننے کی بات جو بیچ میں آتی ہے اس کو پیچھے، سرکار وہاں پور میں ہے، اس کے بعد قال ثم قال نبی صلی اللہ علیہ وسلم، پھر نبی پاک علیہ السلام نے فرمایا اول جیش امتی یغزون مدینۃ قیصرہ، سب سے پہلا لشکر پہلا واہ جو قیصر کے شہر، قسطنطنیہ کا نام نہیں ہے قیصر، ہاں فضل باری کہے گا اس وقت قیصر کا شہر ہمس تھا، قسطنطنیہ تھا ہی نہیں، دوسرا وہ ہمس میں رہتا تھا، اس سے مراد ہمس کا حملہ تھا، اور وہ سن 32 سے پہلے ہو چکا ہوا تھا، سبحان اللہ، تو وہ بخشا ہوا ہے، عرض کرتے ہیں یا رسول اللہ میں ان میں ہوں، اب یہ کہنا کہ تو ان میں ہے اس میں تو صرف ہونے کا علم ہے، صحیح ہے، جو کہے ان میں نہیں ہے اس کے لیے علم غیب کو نہیں چاہیے، اللہ کہتے وقت اللہ کا علم کافی بولا نا، لیکن لا الہ کہتے وقت کوئی بھی نہیں، جس کے علم میں احاطہ نہ ہو وہ کوئی بھی نہیں کہہ سکتا، یہ کہے زید کمرے کے اندر ہے، صرف اس کے زید کے کمرے کے اندر ہونے کا علم کافی، بات سمجھ آ رہی ہے، میں جو آپ سے بات کر رہا ہوں اس سے یہ پوری امید کروں گا کہ آپ نہایت ہمدردی سے بات سمجھنے کی ٹرائی کر رہے ہیں، میں کہتا ہوں زید کمرے میں ہے، اس کا معنی یہ ہوگا کہ صرف زید کے کمرے کے اندر جانے کا مجھے علم ہے، کمرے کے اندر کوئی بھی نہیں سوائے زید کے، یہ کب ہوگا جب کمرے کے کونے کونے کا مجھے میرا علم محیط نہ ہو، بے شک تو زید کے اندر ہونے کے بعد بتا سکتا ہوں، اور کوئی بھی نہیں سوائے زید کے، اس وقت کہوں گا جب میرا علم غیب میرا کائنات میں موجودات میں کوئی بھی نہیں سوائے اللہ کے، یہ وہ کہہ سکتا ہے پہلی مرتبہ، کیا گل سمجھائی، کیا بات، سبحان اللہ، یہ کہہ رہا کہ ان میں میں ہوں، کہا نہیں تو ان میں نہیں ہے، جب تک سب کا احاطہ نہ ہو اس وقت تک بات، حدیث مضمون سن لیا، جی جی، یہ راوی کون ہے، عمیر بن الاسود انسی، رہنے والا کہاں کا ہے، شام کا، یہ پوائنٹ آپ نے یاد رکھنا، آدمی کون ہے عمیر بن الاسود انسی، اس کا کوئی ویئر اباؤٹ اور کس کچھ پتہ نہیں، مجہول الحال ہے، مستور اس کو کہیں گے، مجہول الحال کہیں گے، اب گفتگو کرتے وقت اس پر گفتگو ہوگی، جو چینل آف اتھارٹی ہے، جب گل کوئی کرے جی شہادت کی جگہ پہ کوئی سیاق ہوتا ہے نہ کوئی پتا نہیں، پتر کو ساتھ کوئی پتا نہیں، کہڑے گران جانے کوئی پتا نہیں، کہڑی برادری جو کوئی پتا نہیں، کہہ پڑے کوئی پتا نہیں، کوئی پتا نہیں، پتا کوئی پتا نہیں، تو کوئی پتا نہیں، پتا لگی گیا، مستور الحال ہے، ایک دمشقی ہے، شامی ہے، دو عدد ام حرام بنت ملحان کا لگتا کچھ نہیں،
تین وہ رہنے والی ہے مدینہ طیبہ کی. اب اس میں دیکھیں گے بخاری کے سوا خود بخاری نے یہ روایت اگر ایک درجن سے زیادہ مرتبہ بخاری میں کی ہو اس میں یہ ٹکڑے دونوں نہ ہوں کہ انہوں نے واجب کر دی ہے. اچھا ہاں اور دوسرا کہ وہ بخشے ہوئے ہیں. اگر یہ دونوں ٹکڑے نہ ہوں اس میں بخاری اکیلا ہو اس کا نام ہوگا متفرد تنہا گنا. ساری برادری بھی چکی گریا ہوا لکھا گلا نہیں اور ٹھیک ہے کیا کریے ساری برادری ایک پاس ہے. اسی طرح محدثین میں بھی برادری کا دھیان کیا جاتا ہے. اس بارے میں بخاری کیا ہوگا متفرد کے سارے پوائنٹس ہیں جن پر گفتگو ہونے والی ہے. یہ وہ اشاروں والی حدیث نہیں ہے, یہ قواعد کی زبان سے ہے اور یہ میں امام حسین کا وکیل ہوں. آربیٹریشن کاؤنسل ہے, آپ کو ایمانداری کے ساتھ فیصلہ کرنا ہوگا کون حق بجا رہا ہے. ان حقائق کو چھپانا کہ جن کے تحت لوگ اس کو جنتی کہتے ہیں یہ ایمانداری نہیں ہے, لیکن یہ کہ اس کے سامنے چپ کر جانا ہے جیسی میں بےمانی کریں گے اس میں نال بھی کوئی مانی ہاں اس کا رد کریں گے انشاءاللہ. اب خود بخاری سے کریں گے, ماننا پڑے گا دوست کو بھی اور دشمن کو بھی کہ یہ ایڈمیسیبل نہیں ہے, قابل احتجاج نہیں ہے, اس سے دلیل نہیں پکڑی جا سکتی. زیادہ شاتا پیش کر رہے ہو جناب. ایک بندہ رہا گزروں زمرا صاحب یاد وہ شہادت دے گا گھبرانے بھرانے کی بارش وہ کتنا یار کیونکہ بتا نہیں کتنا نا صاحب عمر کا سیر کوئی بتا نہیں بندہ نے ایک سال سے کوئی پتا نہیں یار پتا نہیں پتا کس طرح لگی ہے. راوی وہ ہے رہنے والا شام کا ہے, شامی کی بحثیت شامی کے روایت کی قیمت فن حدیث میں کیا ہوگی یہ آپ کو یاد رکھنا. یہ بھی ایک مسئلہ ہے کیا بات فنی طور پر شامی کی جیوگرافکلی جس وقت مختلف علاقوں کے مختلف راوی کسی بارے میں روایت کریں تو جغرافیے کے اعتبار سے بھی حدیث کی صحت پر اثر پڑتا ہے. ایک بندہ لاہور ہائی کورٹ وچ کام کرنا, ایک بندہ جاؤ پیری پالی پہاڑیاں پر رہنا, بکریاں چلانا, دونوں شہادتیں کٹھیاں ہوئی گئی چند متبر کسی ہو سی جرا بندہ کچھ گلا کی سمجھنا جرا گلا کی سمجھنا ہی کوئی نہیں وہ کیا شہادت سی بھائی. جیوگرافکلی بھی حدیث پر اثر پڑتا ہے. بخاری کا متفرد ہونا اکیلا ایک, راوی کا شامی ہونا دو, مجہول الحال ہونا تین, اور مائی صاحبہ سے جن سے حدیث لیتا ان کا محرم نہ ہونا ایک ہی ملاقات ہونا, اور پھر اس سے بھی ایک ہی آدمی کا روایت کرنا دوسرے آدمی کا روایت نہ کرنا. اب اس میں یہ ثابت کرنے کے لیے کہ بخاری متفرد ہے آئیے بخاری کے دوسرے مقامات پر یہی حدیث آئی ہے اس کو ہم پیش کریں گے اور آپ کے سامنے یہ بات رکھیں گے کہ اگر یہ بات اتنی پکی تھی تو امام بخاری نے کوئی نصف درجن سے زیادہ مرتبہ جگہ جگہ یہ حدیث بیان کیا, اس نے یہ ٹکڑا کیوں نہیں بیان کیا. ہاں اس کے سارے راوی مدینہ طیبہ کے رہنے والے ہیں, مدنی راویوں کے مقابلے میں شامی راویوں کی قیمت کیا. میرے پاس بخاری شریف کا یہ وہی جلد ہے اور صفحہ نمبر 405 ہے, اس میں یہ بیان ہوتا ہے. کہتے ہیں حدثنا ابن نعمان قال حدثنا حماد بن زہر عن یحیٰ عن محمد بن یحیٰ بن حبان عن انس بن مالک قال حدثتنی ام حرام ان النبی صلی اللہ علیہ وسلم قال یوما فی بیتها فاستيقظ وهو يضحك قالت یا رسول اللہ ما یدھک قال اجبت من قوم من امتی یرکبون البحر کالملوک علی الاسدۃ فقلت یا رسول اللہ اذکر اللہ ان یجعلنی منهم قال انت منهم ثم نام فاستيقظ وهو يضحك فقال مثل ذلك فقال مثل ذلك مرتين او ثلاثا قلت یا رسول اللہ اذکر اللہ ان یجعلنی منهم فيقول انت من الاولین فتزوج بها اس میں اس کا ترجمہ کرتے ہیں.
یہ وہ کتاب الجہاد ہی ہے. اچھا. باب رکوب البحر ہے. باب رکوب البحر من بھوٹ سٹینڈ کر لیں, دور کی بات نہیں ہے. چھپانے کے لیے نہیں بیان کر رہا ہوں, جواب کیوں بیان کر رہا ہوں. 405 صفحہ ہے باب رکوب البحر, یعنی سمندری جنگ کے ذکر کا باب ہے. بیان کرتے ہیں ابو النعمان, یہ کہتے ہیں مجھ سے ابو النعمان کی ملاقات تھی, انہوں نے ہم سے بیان کیا. ان کا ایک دن ان کے گھر میں وہ کہتے ہیں ہم سے حماد بن زیاد نے بیان کیا, وہ کہتے ہیں یحییٰ نے بیان کیا, وہ کہتے ہیں کہ ہم سے محمد بن یحییٰ بن حبان نے بیان کیا. وہ حضرت انس بن مالک سے روایت کرتے ہیں. کیا روایت کرتے ہیں؟ انس بن مالک آخری راوی ہے جو ام حرام سے روایت کرتا ہے. اب اس کا ہم جائزہ لیں گے, دیکھیں گے, کمپیئر کریں گے کہ دونوں حدیثوں کے مقابلے میں, دونوں حدیثوں کو مقابلہ تھا نا, جب پرکھا جائے تو کیا قیمت جاری کر. کہتے انس بن مالک کہتے ہیں کہ حضرت ام حرام نے مجھ سے ذکر کیا کہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے ایک دن ان کے گھر میں بیان کیا, جبکہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام ان کے گھر میں سوئے اور جاگے اور ہنسنے لگے, تو سرکار کی بارگاہ میں عرض کیا انہوں نے یا رسول اللہ آپ کے ہنسنے کا سبب کیا ہے؟ ان کا میں حیران ہوں اپنی امت کے قوم کے بارے میں جو سمندر پر سوار ہوں گے, یعنی سمندری جنگ لڑیں گے, وہ ایسے ہوں گے جیسے بادشاہ تختوں پر ہوتے ہیں, یعنی زندگی اور موت کی گیم کھیلنے جا رہے ہوں گے, لیکن اس قدر سرور کے ساتھ بیٹھے ہوں گے جس طرح بادشاہ اپنے تخت پر بیٹھا ہوتا ہے, کوئی قدر نہیں ہوگا. سمجھتے ہوں گے کہ ہم جیئے تو غازی ہیں, مرے تو شہید ہیں, دونوں صورت میں ہماری زندگی بے قیمت نہیں ہے, نہ ہمارا مرنا بے قیمت نہ ہمارا جینا. ایسے ہوں گے جیسے بادشاہ تختوں پر بیٹھے ہوں. میں نے کہا یا رسول اللہ آپ میرے لیے دعا کریں کہ اللہ ان میں سے مجھے کر دے. یہ دعا یہ جملہ کالا انتے من ہو دعا کرنے کی سن رہی تو پہلے سن میں سمنا. پھر سرکار چھا گیا, پھر سرکار بیدار ہوئے اور انہوں نے کہا, وہ پھر ہنسنے لگے, تو انہوں نے اسی طرح کی باتیں دو مرتبہ یا تین مرتبہ کی. میں نے کہا یا رسول اللہ اللہ کی بارگاہ میں دعا کریں کہ اللہ مجھے ان میں سے کر دے, قبلہ تو پہلے لوگوں میں سے ہے. پہلے تو گانا وہ بڑے خوش نصیب ہوں گے جو سمندر پر سوار ہوں گے. اب دوبارہ بیٹھ کے دوبارہ ایک نئے گروپ کا ذکر کیا, تو کہتے مجھے میرے لیے دعا کریں میں ان میں سے ہو جاؤں. قبلہ تو انت من الاولین, وہ پہلے حضرت عبادہ بن الصامت نے ان سے شادی کر لی اور وہ فخر بہا ان کو وہ لے گئے, یہ باعث ہے ان کو وہ لے گئے اسی غزوے میں. جس وقت واپس لوٹے تو ان کا چارپایا ان کے قریب کیا گیا, تو وہ حملہ آور ہوا تو انہوں نے اس کی گردن توڑ دی, اس کے بعد ان کی شادی. اس میں ہے کہ وہ پہلا لشکر جو حملہ کرے گا انہوں نے واجب کر لیے؟ کوئی نہیں جناب. اس میں ہے کہ وہ پہلا لشکر جو شہر قیصر پر حملہ کرے گا انہوں نے جنت ان کو سارے بخشے ہوئے ہیں؟ یہ بخاری شریف میں سے روایت نکل آئی نا جو کہتی ہے کہ اس حدیث کی مطابقت انہوں نے اس حدیث سے نہیں کی. اس کا راوی کون ہے؟ عمیر بن اسود انسی, شام کرنے والا. اور یہ ہے حضرت انس بن مالک جنہوں نے 10 برس سرکار کی صحبت میں. دوسری کے پیش کروں گا جہاں انس براہ راست سرکار سے بھی خود روایت کرتے ہیں. اب دونوں کو کمپیئر کریں. جتنے حاضرین بیٹھے ہوئے ہیں جو آپ کے پاس کریڈیبلٹی کا ایک اسٹینڈرڈ ہے, شہادت کو چیک کرتے ہیں کہ قابل یقین وہ کس حد تک ہے. اس میں پہلی بات یہ جو ام حرام سے بیان کرتا ہے یہ بہت قریب ہے. کون ہے یہ؟ محرم ہے. وہ عمیر بن الاسود کون ہے؟ غیر محرم ہے. دیکھنا ہے وہ گیا ہے عمارہ بن الصامت سے ملنے کے لیے, تو ایک غیر محرم ہو کر اس کو ام حرام سے بات کرنے کا موقع کس طرح ملا؟ سوال ہے. ابھی پہلے کی ملاقات نہیں ہے. یہ جو بات بیان کرتا ہے انس بن مالک بیان کرتا ہے, خود بخاری میں ہے. بخاری اپنے اس چیپٹر میں متفرد ہو گیا کہ نہیں؟ ابھی اور حدیث پیش کروں گا بخاری سے جو یہ ظاہر کرے. یہ جو قسطنطنیہ کا لفظ بولتے ہیں اپنی طرف سے بولتے ہیں, بخاری میں نہیں ہے. یہ جو مدینہ تھا کیسے کا لفظ آتے ہیں, خود گھڑ لیا ہے انہوں نے کہ اسے مراد قسطنطنیہ ہے. مراد ہے نا, لیکن دیکھنا پڑے گا کہ سرکار نے یہ بات کہی اس کا قیصر کا شہر تھا کون سا,
ابھی میں مطلب بانی شاہ بخاری پیش کروں گا جس کے اندر ہے کہ وہ سب کیسر کا شہر قسطنطنیہ نہیں تھا ہمس تھا اور وہ پہلے فتح ہو چکا ہوا ہے. یہ واقعہ یزید والا پیش آنے والے کا آنے والا ہے اس سے پہلے فتح ہو چکا ہوا تھا. اس میں یہ ہے کہ سب سے پہلا لشکر جو کیسر روم کے شہر پر حملہ کرے گا وہ بخشا ہوا ہے اس میں نہیں ہے. وہ قد او جبو کا لفظ بھی فالتو ہے اس حدیث میں. اب جناب کمپیئر کرتے ہیں وہ آدمی کون ہے غیر محرم یہ کون ہے محرم, وہ کون ہے تابعی یہ کون ہے شافعی. ام حرام کے مقابلے میں صحبت اس کی زیادہ ہے. وہ کہتے ہیں کہ سرکار جب سرزمین مدینہ میں تشریف لائے تو اسد میں 14 برس کا تھا, 10 برس لگاتار سرکار کے ساتھ رہا, اندر جاتے رہے اندر جاتا رہا باہر آتے رہے باہر آ جاتا. جب پردے والی آیت اتری تو میں اس سرکار کے پیچھے مجھے اندر جا رہا تھا تو اس سرکار نے راستے مجھے روک لیا کہ پردے والی آیت آ گئی اب اندر نہیں آ سکتا. لیکن 10 سال کی سوچ پانے والے کی قیمت زیادہ ہے یہ جس کی ملاقات ہی نہیں ہوئی. یہ محرم ہے وہ غیر محرم, پھر مجبور الحال ہے. میں آپ کے سامنے علم المصطلح کی مشہور کتاب مقدمہ ابن اصلاح جس وقت علم حدیث میں جھگڑا پڑ جائے کہ یہ معتبر ہے کہ غیر معتبر, اس وقت جھگڑے کو رفع کرنے کے لیے یہ مقدمہ ابن اصلاح یہ کتاب پیش ہوتی ہے. آپ آئیے اس کا 37 ہے مقدمہ ابن اصلاح. اس کے اندر یہ بات موجود ہے شاذ کی تاریخ کی بحث ہے جناب. اس میں بتایا ثم قال الذي عليه حفاظ الحديث ان الشاذ ما ليس له الا اسناد واحد. کہتے ہیں شاذ اسے کہتے ہیں کہ جس کی سند صرف ایک ہو, اس کا راوی ایک سے زیادہ نہ ہو. چیلنج کرتا ہوں ماں کے لالوں کو مت بنے. یہ جو حدیث قسطنطنیہ انہوں نے بنا رکھی ہے اس کا ایک سے زیادہ راوی لائیں. اور ابھی اس وقت جب روڈنگ دوں گا کہ جو شام کا رہنے والا ہے مدینے والے کے مقابلے میں اس کی روایت بہت بڑا ہے میں ابھی پیش کروں گا. پہلے یہ سن لیں کہ یہ حدیث شاذ ہے جس وقت کہ اس کا راوی ایک کے سوا دوسرا کوئی نہ ہو. اب دیکھیں گے کہتے ہیں یہ شروع و بزاری کا شیخ ہوں, اس کے روایت کرنے میں شیخ اور استاد صرف ایک, پھر کیا ہوگا سکتن اور غیر سکتن, پھر جو شیخ ہے وہ خالی نہ ہوگا یا بندہ پکا ہوگا یا کچا ہوگا. فما کانا نہ غیر سکتن فمتروک لا یقبل, کہ جو غیر سکہ ہو معتبر آدمی نہ ہو اور راوی بھی ایک ہو تو اس کی حدیث قابل قبول نہیں ہے, اس کی کریڈیبلٹی چیلنج ہو جائے گی, وہ ایڈمیسیبل ہی نہیں ہے, اس پر کسی عقیدے یا عمل کی بنیاد نہیں جائے گی. ایسے ملک میں بھی اکیلا راوی ہے. ثم قال الذي عليه حفاظ الحديث ان الشاذ ما ليس له الا اسناد واحد. شاذ وہ حدیث ہوتی ہے ویری ریئر, شاذ کے معنی ویری ریئر, وہ حدیث ہوتی ہے بہت سیدھی کی اپنی بولی ہے. ان الشاذ شاذ وہ ما ليس له الا اسناد, اس کی ایک اسناد ہو. یہ شذ و بذالک شیخ, شیخ اس کے بیان کرنے میں اکیلا ہو. سکتن کانا اور غیر سکتن, یہ وہ مثال ہے جو کانا کی قبر کانا سے پہلے آئی. سکتن کانا اور غیر سکتن, ہاں وہ شیخ معتبر ہو یا غیر معتبر ہو وہ شاذ کی برادری کا ہے جس سے وہ روایت کرتا ہے, روایت کرنے والا اکیلا ہی ہے, ہاں وہ معتبر شیخ ہے یا غیر معتبر لیکن بیان کرنے والا اکیلا ہے. اب جب اس کی حالتیں دو ہیں شہر کی سکہ یا غیر سکہ تو پھر ہم دیکھیں گے. فما کانا من غیر سکہ, جس سے وہ روایت کرتا ہے وہ غیر سکہ پکا نہیں ہے, تو کہتے لا یقبل, اس کی وہ حدیث قبول نہیں کی جائے گی. جناب عمیر بن الاسود کا شاگرد ہی دنیا میں صرف ایک ہے خالد بن مادان, وہ معلوم الحال ہے یا معلوم الحال, اور جہالت کب رفع ہوگا,
کل ما یرتفی الباقی الجہالتو ان یرویا انہو راویانے مشہورانے من آل العلم. کسی کی جہالت رفع کرنے کے لیے, یعنی وہ معلوم الحال نہیں ہے, اگر اس کا حال معلوم کرنا چاہے تو کم از کم دو بندے مشہور جو علم رکھتے ہیں, جن کو دنیا مانتی ہے علم والے ہیں, وہ اس سے روایت کریں تو اس کی جہالت تو دور ہو جائے گی, لیکن شکا پھر ثابت نہیں ہوگا. شکا ثابت کرنے کے لیے اور وجوہات. اب جناب یہ حدیث کا قبول ہو رہی ہے نہیں قابل قبول نہیں, آئیے ایک وجہ میں نے عرض کی تھی کہ جناب اس کے یہ جو حدیث یزید کی حمایت میں جاتی ہے اس کے راوی شامی ہے, اور جو اس کے بغیر آتی ہے اس کے سارے راوی بدنی ہیں. اس پر ابن تیمیہ نے جو علوم الحدیث کتاب لکھی ہے اس کے 54 کے اندر یہ بات لکھتا ہے, وہ کہتا ہے کہ اتفق آل العلم بالحدیث ان اصق الاسانی اصق الاحادیث ما رواه آل المدینہ ثم آل البصرہ ثم آل الشام. اچھا, جو اس پر آل علم کا اتفاق ہے کہ معتبر ہونے میں پہلے وہ روایت معتبر ہوگی جس کے مدینے والوں نے روایت کیا. اس کی وجہ سمجھنا آئے گی تو پتا نہ ہو جن میں سرکار گئی کبھی نہیں وہاں لائی. دوسرے درجے پر وہ معتبر ہوگی جو بسرے والے رہے. واہ یار, مدینے سی والی بات تو سمجھا گی, بسرے والی بات سمجھ گئے. اچھا, دراصل قصہ یہ ہے کہ بصرے میں مولا مرتضیٰ کا فیضان. لغت کے جو دو مشہور مدرسے عالم اسلام میں, ان میں بصرے کو اکثریت حاصل ہے. وجہ کیا ہے؟ وہاں کا جو اس مدرسے کا استاد ہے, بانی ہے, اس کا نام سیم وہ ہے, اس کا استاد خلیل ہے, اس کا استاد ابو الاسود دولی ہے, اس کا استاد مولا والوں کے شاگرد گئے, حدیث ادھر گئی. اب پتا چل گیا کہ شامیوں کی حدیث ان کے مقابلے میں کمزور ہوگی. آئیے اس پر بھی پیش کرتے ہیں. اگر ایک آدمی ہے راوی ہے, یہ تو شکا ہی نہیں ہے نا, اگر شکا ہو اوسط کے خلاف کہہ دیا کہہ دے پھر وہ حدیث منکر بن جاتی ہے, حدیث کو قابل استعمال نہیں رہتی. یعنی یہ کمزور ہیں شام کے رہنے والے, ان کی حدیث آل مدینہ کے مقابلے میں قابل قبول نہیں ہوگی. جو باتیں انہوں نے کہی ہیں مدینہ شی والے کسی نے قبول نہیں کی. یہ دوسری بات آپ نے بخاری سے سن لی. اب آئیے تنگ نہ پیا ہے, بلا علمی قسم یہ, لیکن آخر جب نتیجے پر پہنچے گی زمین باغ و بہار ہو جائے گی. سمجھ تو آ رہی ہے نا, گل مادھیم سو نہیں ہے, پتا کو لے کے نہ پتا, ڈنڈی والے کی پتا ہے. تو ایک گل اکشو کری جرا کروں میں, چل خبریں تو دینا ہے اکشو کے نام. ایک گل مدینے والے آخر ہیں کروں میں بے اصل خبر تم میں دینا ہے. اسی کی حدیث کثرت دنیا کی ایک اور روایت ہے, اس کی عبارت سنی ہے. کہتے ہیں قال حدثنا عبداللہ بن محمد قال حدثنا معاوی بن عمرو قال حدثنا اسحاق عن عبداللہ بن عبد الرحمن الانصاری قال سمعت انس بن یقول قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم على بنت بلحان فتقها انها ثم ضحك فقالت لمن تضحك قال يا رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال الناس من امتي يركبون البحر الاحمر في سبيل الله مثلهم مثل الملوك على الاسدة فقالت يا رسول الله ادعو الله ان يجعلني منهم قال اللهم اجعلها منهم ثم عاد فضحك فقالت له مثل او مما ذلك فقال لها مثل ذلك فقالت ادعو الله ان يجعلني منهم قال انت من الاولين ولست من الاخرين قال انا ثم فتزوجت عباده بن الصامت فركبت البحر مع بنت قرثه فلما قبلت ركبت ناقتها فمقصت بها فسقطت عنها فماتت. یہ روایت اس کے اندر ہے جناب کہ سب سے پہلا لشکر جو اس دن دنیا پر حملہ کرے گا وہ جنتی ہے. اس میں ہے کہ قد اوجبو, انہوں نے جنت کو واجب کر لیا. دو روایتیں بخاری کے پہلے جلد میں نکل آئی نا, جو بتاتی ہیں کہ وہ جس میں شہر قسطنطنیہ کا شہر قیصر کا ذکر ہے وہ بخاری کی صرف ایک روایت میں جو شامی کی روایت ہے.
بات سمجھ آ رہی ہے؟ شہادت میں دیکھا سالہ ہی گواہ ہے، عدالت سمجھی نہیں سکی میں کیا پہ دینا، یہ پڑھنا قسم سمجھی پہ دینا، شہادت شہادت کوئی نہیں. بندہ شام کا ہے، شہادت یزید کے حق میں دیتا ہے. اگر یہ بات تھی تو یہ بات چلی مدینہ شریف سے ہے. اب تین روایتیں تو سن لی ہیں بخاری، اب چوتھی روایت پر بھی پیش کرتا ہوں بخاری سے، اس میں یہی روایت ہے لیکن یہ لفظ دونوں جگہ اس میں کوئی نہیں ہے. یہ حدیث قسطنطنیہ کی ایک اور روایت ہے جس میں اول سے آخر تک کوئی عبارت دوسری جگہ میں ہے، صرف رابی ہے نہ. یہ تیسری روایت ہو گئی. اب اس کے بعد اور روایت پیش کرتا ہوں بخاری سے اور آ کے ایک مرتبہ آپ دیکھ رہے ہیں. فض اللہ یجب ان فتح لہم فتح لہا ثم نام الثانی فتح لہا فقال مثل قولہا. یہ وہی روایت ہے جس میں یہ میرے ہائی لائٹ کیا ہوا ہے. یہ بھی وہی روایت ہے. اب یہ بھی وہی روایت ہے. یہ نصف درجن سے زیادہ مرتبہ تو بخاری کے پہلے جلد میں آ گئی ہے نا. جی جی. اچھا اب اس پر جواب پیش کریں گے کہ بخاری اگر اکیلا ہو تو پھر اس کی روایت کی حیثیت کیا بنے گی؟ سمجھو کر کے نہیں سمجھا میں ہی ایسا گل کرا. کل یہ جتنی کتاباں گزری ہوئی ہیں اسے کسا جگہ بھی ذکر نہ آیا ہوا ہے. اس کا نام دور حاضر میں جو کوئی مذہبی دانشور جڑا ہے وہ اس لیے حمایت نہ کرا. تو آپ نے یہ نا کہ شاہ صاحب سارے ملکوں نے کلی گل پہ کرنا، یہ کوئی سچی گل سی پہلے کتابوں میں کی نہیں سی. اس واسطے میں آنا نہ جس نے مطلب ہے کہ سچا کری مننا جڑے پیچھے جوڑو یہ پیچھے منیا یا بنیا کا تو جڑنا تو پھر تسا پوچھوں گا. یہ نواں ہی کوئی ساند رچایا ہے تو پھر تسا پوچھو گا نہیں. یہ جتنی چٹھیاں بھی لگیاں نہیں کیوں گل کرنے تو لمبی ہوئی ہے. یہ بھی حدیث قسطنطنیہ ہے 392 سے 393 تک یہ روایت ہے. وہی روایت مولانا ایک مرتبہ ملاقات فرما رہے ہیں آپ بھی آئے تاکہ آپ کو اس بات کا گواہ ہو جائیں. یہ وہی حدیث ہے ان کے انتم الاولی فقال جمع زوجہ عبادہ بن الصامت غازی اول ما رکب المسلمون البحر مع معاویہ فلما انصرفوا من غضبتهم قافلین فنزلوا الشام. یہ وہی روایت ہے. یہ بھی حدیث ہوئی ہے سماعت پرانی رقبت البحرہ ہوئی زمانے معاقید بن ابی سفیان پر سوچت عندہ و جارہی لکھر جزت بخری. یہ بھی ہوئی روایت ہے. اچھا اور اس کے بعد یہ 392 میں بھی وہی روایت ہے. اب آگے یہ 405 میں بھی وہی روایت ہے. یہ دیجئے یہ حدیث قسطنطنیہ جو پہلے آپ کے سامنے شروع میں بیان کی ہے یہ وہ ہے. اس میں اگر بخاری صرف اکیلا ہے یہ آپ نے ایک درجن کے پر دونوں جلدوں میں غلط فرما لی آئی ہے تنگ نہ پیا گل جلا نتیجہ دل اسی بکا والی بکائی دیا ساری زندگی پڑھنے پرانے زندگی نہیں ہے. جب سکلا کم ہے تو اس نے کتنی زندگی خرچ نہ پایا. اس میں بھی 100 صفحے کی کتاب مطالعہ کرنا بیمار یاد رہی ہے. ساری زندگی اس سے کم ہے گزری ہے تو سکلا کم نہیں وقت خرچ ہونا. بخاری کے دوسرے جلد میں یہ موجود ہے. یہ وہی دیکھ لیں. وقال الناس ان امتي ورد علي فهم غزاة في سبيل الله يركبون سبجا هذا البحر سبجا کے درمیان اس شہر کے اس سمندر کے وسط پر وہ سوار ہوئے. یہ بھی وہی حدیث ہے. اس کے اندر وہ بالکل وہ ذکر نہیں ہے. اور اس سے آگے پھر یہ بھی وہی حدیث ہے. یہ بخاری سے حدیث قسطنطنیہ یہ جلد نمبر 2 ہے صفحہ 236 ہے. اس کے اندر یہ بھی ملاحظہ فرما لے کہ یہ یدخل الام میں خرم بن بلحان مکان کا عباد بن الصامت فدخل علیہ یوم فاتعده جعل تفری فلا سو
نبی کریم علیہ السلام کیونکہ وہ محرم تھی ان کے پاس جایا کرتے تھے, کبھی وہ کھانا کھلایا کرتے, یہ ساری وہی حدیث. اچھا اس کے بعد اب بخاری خود جو ہے وہ سوائے ایک جگہ کے اور کسی جگہ اس کا ذکر نہیں کرتا, اس کا معنی متفرد ہے نا اس حدیث میں. اب جی اب اس کے بعد مسلم شریف یہاں رکھی ہے, یہ مسلم شریف جیسے کتابوں کے ریکارڈ پیش کیے جایا کرتے نا عدالتوں میں, اس وقت ان کی کریڈیبلٹی کو نکھارنے کے لیے آپ کو مختلف شواہد پیش کرنا پڑتے ہیں. بخاری کے پورے ریکارڈ میں اس روایت کی اور کوئی حدیث ملی نہیں. اس جگہ دیکھیں امام بخاری رحمت اللہ تعالی نے اس کا ذکر کیا ہے کہ یہ حدیث جو ذکر ہوئی ہے کہ اس طرح لوگ سمندری جنگ کریں گے اور ان کو اللہ تعالیٰ کامیابی عطا فرمائے گا, اس میں ذکر ہے شہر دنیا کا, اس میں ذکر ہے شہر. یہ دیکھیں قال حضرت یزید بن یزید قال قرأت على مالک بن اسحاق اسحاق بن عبداللہ بن ابی طلحہ ان انس بن مالک ان رسول اللہ کان یدخل على ام حرام بنت بلحان فتطعمه وکانت ام حرام تخت عباد بن الصامت فدخل عليها رسول الله صلى الله عليه وسلم يوما فاطعمته ثم جلست تفري ناسه فنام رسول الله صلى الله عليه وسلم ثم استيقظ وهو يضحك قال فقال ما يحزنك يا رسول الله قال ناس من امتي اردوا علي قرات غزاة في سبيل الله يركبون سوج هذا البحر. اس میں ہے وہ نبوت, اس کا معنی یہ ہے کہ مسلم نے بھی اس میں ساتھ نہیں دیا امام بخاری کا, بخاری نے خود ایک درجن کے ہیر میں وہ حدیث بیان کی ہے, خود بھی ذکر کیا. اور جو ان کی جماعت کا سب سے بڑا ہمدرد آدمی اس کا بھی ذکر کرتے ہیں. یہ امام عبد الرزاق جو امام بخاری کے استاد ہیں, امام احمد حنبل, امام احمد حنبل کے استاد ہیں حضرت امام عبد الرزاق یمنی, انہوں نے بھی اس حدیث کو روایت کیا ہے. لیکن انہوں نے بھی اول جیش من امتی یغزون مدینہ قیصرہ وفور الہم نے ذکر کیا, قد اوجبو کا لفظ انہوں نے بھی ذکر نہیں کیا. اس کا مطلب کہ کل محدثین کے سامنے امام بخاری اکیلا ہے, اس ایک روایت انہوں نے خود متعدد جگہ بیان کیا لیکن پھر دوبارہ وہ لفظ نہیں, اور کوئی راوی ملا ہی نہیں. اس حدیث کے کئی اور راوی ملے ہیں بات کو پکا کرنے کے لیے, انہوں نے کبھی ایک راوی کا نام لیا, کبھی دوسرے کا لیا, کبھی تیسرے, یعنی ایک شہادت کو پکا کرنے کے لیے 20 گواہ گزارے, ان کے پاس شہادت تھی نا, لیکن ایک شہادت ایسی ہے کہ دوسرا گواہ ملا ہی نہیں. اس کے معنی میں اچھا یہ بات لیجیے, یہ جو امام عبد الرزاق بخاری کا دادا استاد, آپ کی کتاب 10 جلدوں کی ہے, کہتا نام رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہو یہ نام فقلت تضحك مني یا رسول اللہ, وہ ہنسے تو کہا میں نے کہا یا رسول اللہ بولے کہ مجھے میری بھی یہ سانس ہے, ایسی بات نہیں کی. قال لا ولكن مقام من امتي يهمون غزاة في البحر مثلا مثلا فلوك الا الاصيلة ثم نام ثم استيقظ اذن فضحك فقلت تضحك مني يا رسول الله, فقال لا ولكن من قوم يخرجون من امتي غزاة في البحر فيرجعون قليلا غنائمهم مغفور لهم. اس جگہ اول جیش یکزون مدینہ تو کیسا کوئی ذکر نہیں ہے نا, اس کا مطلب یہ ہے کہ امام عبد الرزاق جو ان کا دادا لگتا ہے تعلیمات میں وہ بھی اس بارے میں ان کے ساتھ نہیں ہے. اچھا میرے پاس مجمع زوائد کی حدیث کی ایک اور کتاب ہے, اس کے اندر 281 یہ جلد نمبر 5 ہے, یہ کافی جلد نمبر کتاب ہے, اس کے اندر بھی یہ حدیث بالکل بہ نہیں ہے, لفظ سے نہیں ہے. اس کا مطلب یہ ہے کہ امام بخاری خود, امام مسلم خود, اور امام عبد الرزاق خود, اور اس نے کافی ساری کتابیں میں نے اکٹھی کی ہیں. اب اس سے جو نتیجہ نکلنے والا اس پر آپ ایک مرتبہ, یہ جو ان کے مقدمے کا سب سے بڑا وکیل ہے اس کا نام ابن تیمیہ ہے, وہ ذکر کرے گا کہ بخاری کی حدیث معتبر کیوں ہے, مسلم کی حدیث معتبر کیوں ہے. بے شک آپ کو رلانے یا ہنسانے والی کوئی بات آج نہیں بتلائی, مگر آپ کا کیس ایسا ٹائٹ ہو جائے گا انشاءاللہ, آپ جس میدان میں جائیں گے آپ کے ساتھ ٹکر لینے سے ہر آدمی گھبرائے گا. ہاں ہاں جی,
یہ جلد نمبر 4 ہے، یہ منہاج السنہ جو شیعہ کے راج میں لکھی گئی ہوئی کتاب ہے، اس کا نام ہے منہاج السنہ اور لکھنے والا ابن تیمیہ، یہ تمام سعودی عربیہ اس کا مقلد ہے، اس کے پیچھے چلتے ہیں۔ ہر ہفتے میں 2-4 پروگرام ٹی وی پہ اس کے آتے ہیں کہ یہ مجدد اعظم ہے اور اس نے آ کر کے امت کی اصلاح کی ہے۔ امام حسین کو بانی اسلام نہیں مانتے، بانی اسلام تو نبی ہوتا ہے، اس کو بانی اسلام مانتے۔ جلد نمبر 4 ہے، اس کے اندر جو انہوں نے بات بیان کی ہے وہ کافی ہو رہا ہے، بولا آپ دیکھ کے خوش ہوں گے۔ کہتے ہیں کہ ان قولنا رواه البخاری ومسلم علامت لنا على صحتہ، ہمارے سامنے یہ کہنا اس کو بخاری یا مسلم نے روایت کیا ہے یہ اس کے صحیح ہونے کی علامت ہوتی ہے، جب ہم یہ کہیں بخاری نے یہ بات کہی ہے، مسلم نے یہ بات کہی ہے، تو اس کا مطلب یہ ہے بات پکی ہے۔ یہ کہتے ہیں یہ اس بات کی علامت ہے کہ یہ بات سچی ہے۔ کہتے ہیں کہ علامت لنا على صحتہ لا انہو کانا صحیحاً بمجرد روایت البخاری و مسلم، کہ صرف مسلم اور بخاری میں روایت ہونے کی وجہ سے وہ پکی نہیں ہے، بلکہ بل احادیث البخاری و مسلم رواها غیرهما من العلماء والمحدثین من لا یقصى عددهم الا اللہ، اللہ یقصى عددهم الا اللہ۔ کہتے ہیں وہ اس وجہ سے معتبر ہیں کہ پہلوں نے بھی ان کو حدیثوں کو روایت کیا ہے، پچھلوں نے بھی روایت کیا ہے، اس وقت کے لوگوں نے بھی روایت کیا ہے، اس لیے مسلم اور بخاری کی روایت معتبر ہے۔ اس کا مطلب پہلے بھی اس کو روایت نہ کریں، اس وقت کے لوگ بھی روایت نہ کریں، پچھلے بھی روایت نہ کریں۔ اس کا سب سے بڑا وکیل ہے، وہ کہتا ہے کہ اتنے لوگوں نے ان سے روایت کیا ہے جن کی گنتی سمجھ میں نہیں آتی کہ کون سا عدد صادق آئے گا۔ بخاری اور مسلم کی حدیث کو اس وجہ سے معتبر نہیں مانتے کہ انہوں نے روایت کر ڈالی ہے، بلکہ اس وجہ سے معتبر مانتے ہیں کہ جو انہوں نے روایت کیا ہے وہ پہلوں نے بھی روایت کی ہے، اس وقت کے لوگوں نے بھی روایت کی ہے، اس کے بعد کے لوگوں نے بھی روایت کی ہے۔ آگے خود اپنی طرف سے یہ بیان کرتے ہیں، وہ کہتے ہیں وَلَمْ يَنْفَرِدُوا وَاحِدٌ مِّنْهُمَا بِحَدِيثٍ، امام بخاری اور امام مسلم میں سے کوئی بندہ اس حدیث میں اکیلا نہیں ہے، اس وجہ سے معتبر ہے۔ اگر ان میں سے کوئی اکیلا ہو جائے تو اس نے باقی غیر معتبر ہے، اس نے یہ بھی من حدیث الا وقد رواه قبل زمانہ ہی وفی زمانہ ہی وبعد زمانہ ہی ضعیف، اس وجہ سے معتبر ہے کہ ان کے پہلوں نے بھی روایت کی ہے، اس وقت کے لوگوں نے بھی روایت کیا ہے، بعد میں بھی روایت کی۔ وَلَوْ لَمْ يُخْلَقَ الْبُخَارِيُّ وَمُسْلِمٌ لَمْ يَنْقُصْ مِنَ الدِّينِ شَيْءٌ، اگر امام بخاری اور امام مسلم دونوں پیدا ہی نہ ہوتے تو پھر بھی دین سلامت تھا، کیونکہ وہ روایتیں پہلے موجود تھیں۔ وَكَانَتْ تِلْكَ الْأَحَادِيثُ مَوْجُودَةً بِأَسَانِيدٍ يَقْصُدُ بِهَا الْمَقْصُودَ وَفَوْقَ الْمَقْصُودِ، وہ اس طرح موجود تھی کہ سندیں موجود تھیں، وہ اسے مقصد پورا ہو جاتا تھا، انہوں نے یہ خدمت کی ہے کہ ان کو اکٹھا کر دیا ہے، مگر نہ یہ کہ وہ پہلے کی روایتوں میں موجود ہیں پچھلوں کی روایت۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ اب امام بخاری جس حدیث کے اوپر یہ سہارا لیتے ہیں اکیلا ہے کہ نہیں؟ اکیلا ہے۔ اب ایک بات پھر سے آپ کو قاعدے کے طور پر سمجھ لیے، کتنی بات تو سمجھ آ گئی ہے، اب تو آپ کو وہاں کوئی نہیں رہا۔ اب اس پر یہ جو یزید کی حمایت کے لیے دلیل نکالی ہے بیٹھ جائے، وہ دو مقدمات پر مشتمل ہے جی، یہ لفظ میرے یاد رہیں گے آپ کو، دو مقدمات پر مشتمل ہے، میجر پریمس اور مائنر پریمس، سگرا اور کبرا، یہ لاجک کی زبان ہے، میجر پریمس اور مائنر پریمس۔ جیسے آپ نے جیومیٹری کے ایک قاعدہ یاد کیا ہوا ہے، جس جی کے کوئی نئی شکل پیش آتی ہے وہ قاعدہ آپ استعمال کر کے اس کا رقبہ نکال لیتے ہیں جی جی، تو وہ جو آپ کو واقعہ پیش آیا ہے جس کا آپ نے رقبہ نکالا ہے وہ مائنر پریمس ہے، جو قاعدہ آپ نے یاد کیا وہ میجر پریمس ہے۔ بات سمجھ آ رہی ہے؟ جی جی۔ اس کے دو مقدمے ہیں،
دونوں مقدموں پر غور کریں گے. کبریٰ اس کو کہتے ہیں جس کے ذریعے سے نتیجہ نکالیں, صغریٰ اس کو کہتے ہیں جس کا نتیجہ نکالیں. صغریٰ کیا ہے کہ یزید اس جنگ میں قسطنطنیہ کی جنگ میں شریک ہوا, یہ صغریٰ ہوا, یعنی شریک ہونا اس کا ان کے نزدیک ثابت ہے. اب اس میں شریک ہونے کے بارے میں فیصلہ کرنا چاہیں گے تو وہ اس حدیث پہ استعمال کر دیں گے, سب سے پہلا لشکر جو شہر یا جو شہر کیسر پر حملہ کرے گا وہ بخشا ہوا ہے. سمجھ لگے گا؟ اب اس کے ذریعے سے آپ فیصلہ کرنا چاہتے ہیں, اس میں ان کے نزدیک یہ جو پہلا حملہ کرے گا وہ بخشا ہوا ہے. یزید نے اس حملے میں شرکت کی, یہ اس کا انچارج تھا, اور جو آدمی اس لشکر میں شریک تھا اس پہلے لشکر میں وہ بخشا ہوا ہے. جو اس میں شریک ہو وہ بخشا ہوا ہے, یہ کبریٰ ہے. یزید شریک ہوا اس لیے وہ بخشا ہوا ہے. اب اس نتیجے کے نکالنے کے لیے نہ دونوں مقدمات کی صحت مادی شرط ہے, صحت مادی شرط, فارمل ویلیڈیٹی, میٹیریل ویلیڈیٹی. جیسے میں کہہ دوں یہ ستون گھوڑا ہے اور ہر گھوڑے کے چار پاؤں ہوتے ہیں, لہذا اس کے چار پاؤں ہیں. لفظوں میں تو یہ صحیح ہے لیکن دیکھنا یہ میں نے ستون کو گھوڑا کہا یہ صحیح ہے؟ اس میں صحت سوری ہے, صحت مادی نہیں ہے. فارورڈ ویلیڈیٹی ہے لیکن میٹیریل ویلیڈیٹی نہیں ہے. صحت سوری اور صحت مادی دونوں موجود ہوں تو نتیجہ صحیح ہوتا ہے. دونوں میں سے ایک بھی غلط نکل آئے یا یہی غلط ہو کہ جو پہلا حملہ آور لشکر ہے وہ بخشا ہوا ہے, کبریٰ گیا, کبریٰ چلا گیا, اور اگر یہ بات بھی غلط نکلا ہے کہ یہ اس میں تھا, یہ انچارج تھا, یہ غلط نکلا, پھر نتیجہ گیا. دونوں کی صحت کی ضمانت کوئی دے گا, ثابت کر دے گا, تو پھر وہ یہ کہنے میں حق آپ کو جانب ہوگا کہ یزید جنتی ہے. بالکل ٹھیک ہے, یہ بات قاعدہ بطور قاعدے کے تو سمجھا گیا. بالکل, اب آپ کو پیچھا پڑے گا پھر آپ اس کو سیدھا کر کے چھوڑ دیں گے نا. اور مزہ آئے گا نا, آپ کہیں گے کہ یہ دلیل دو مقدمات سے مرکب ہے. یزید کا جنتی ہونا ایک نتیجہ منطقیہ ہے, لوجیکل ڈیڈکشن ہے. اب آپ کہیں گے کہ جناب یہ جو یزید کا جنتی ہونا ہے ایک نتیجہ منطقیہ ہے, اور نتیجہ منطقیہ کے دو مقدمے ہوتے ہیں. ایک وہ ہوتا ہے جس کا فیصلہ کرنا مطلوب ہوتا ہے, ایک وہ ہوتا ہے جس کے ذریعے سے وہ قاعدہ ہوتا ہے, جس قاعدے کے ذریعے سے وہ فیصلہ کرتے ہیں. اگر وہ قاعدہ بطور قاعدے کے غلط نکل آئے تو پھر نتیجہ گیا, اور اگر وہ صغریٰ صغرے کے طور پر جھوٹا ثابت ہو جائے تو پھر گیا, اگر دونوں ہی غلط ثابت ہو جائیں تو گیا گیا. اچھا, اب آپ کو حدیث قسطنطنیہ کے بارے میں محدثین کے چند اقوال پیش کرتے ہیں. سبحان اللہ, بس آئیے ماشاءاللہ. یہ صاحب فضل باری, یہ شافیوں کے نزدیک سب سے اعلیٰ محدث یہ آ رہی ہے جس نے بخاری کی شرح 14 جلد کی ہے, میرے کو دکان میں معلومات ہے, اور اللہ کا فضل ہے 14 جلدوں میں سے ہر ایک جلد میں میرا عاشق ہے. ماشاءاللہ, وہ کہتے ہیں کہ یہ جو سرکاری دور میں رسان کا فرمانا ہے, وہ جب وہ لباد مان اولاد المدینہ تکاسر المدینہ الذي كان بها يوما يا يوم على النبي صلى الله عليه وسلم قال و يا حمص, کہتے ہیں یہ جو محدثین نے ایک ڈھونگ رچایا ہوا ہے کہ وہ مدینہ ہے, کیسر سے مراد قسطنطنیہ ہے, قسطنطنیہ کا لفظ حدیث میں تو نہیں آیا, اس سے مراد یہ کہ جن دنوں سرکار نے فرمایا ان دنوں دیکھنا ہوگا کہ وہ کیسر رہتا کہاں ہے, ان دنوں وہ ہمس میں رہتا تھا, وہ جو شام میں ہے. اس سے مراد جو ہمس میں شام کا اس کے اندر جو لوگ ہوں گے وہ بخشے ہوں گے. اگر اس حدیث کو صحیح مان لیا جائے تو یہ مانا ہوگا, اور وہ تو سن 32 سے پہلے کا واقعہ ہے, حضرت عثمان غنی رضی اللہ عنہ کے دور حکومت میں حملہ ہوا اور وہ علاقہ فتح ہوا. یہ بات جناب آپ اس کو بھی ملاحظہ فرما سکتے ہیں. آئیے, یہ جو مشہور ہے کہ جناب یہ لشکر تھا, لشکر اس کے ماتحت تھا, اور پھر
یہ آدمی کمانڈ کر رہا تھا, اس کا جواب حضرت علامہ قطب الدین نے نہیں دے گئے. کہتے کس منہ سے کہتے ہو, کہتے مل اشخ انا یزید بن معاویہ بدل قسطنطنیہ فی سنتین خمسین, کا وہ جو پہلی مرتبہ حمل ہوا تھا حملہ ہوا تھا وہ سن 44 میں ہوا تھا, یہ جو سمجھے میں شریک ہوا وہ سن 52 ہے. لیکن یہ بھی کامل پہ پیش کرنے والا ہوں, جب بتائے گا کہ شامل ہوا تو کس طرح شامل ہوا. وکیلا سید معاویہ سید معاویہ تو جیشن کسیم معصومیان کے خوف میں قسطنطنیہ دنیا, کہا کہ سن 52 میں جو حملہ ہوا ہے جس میں ایوب انصاری شامل تھے, اس کا سالار یہ نہیں تھا, اس کا سالار حضرت سفیان بن عوف تھے. ایک میں دونوں آجائے سیرہ معاویہ جیشن کسیف مع سفیان بن عوف الیل قسطنطنیہ دنیا فاولو الیل حملات الرومی خان فی ذالک جیشن ابن عباس ابن عمر ابن زبیر ابو ایوب انصاری توفیا ابو ایوب فی متدر حصارے قلتو الاظہر ان ہاولا السادات من ثابت کانو مع سفیان, یہ یزید کے ساتھ نہیں تھے, سفیان بن عوف سالار لشکر تھے. یہ عبدالقاری شرح بخاری ہے, اور وہ کہتے ہیں لم یکون مع یزید مع یزید بن معاویہ کہنے لم یکون عالم ان یکون ہاولا السادات فی خدمت ہی, اتنا گھٹیا آدمی تھا کہ کس طرح کے بزرگ لوگ اس کے ماتا چل سکتے تھے, اس کی کوئی اثر نہیں ہے. ہاں یہ کہ اس میں شریک ہوا تھا, آئیے بتا دو شریک کس کی روپر ہوا تھا, وہاں جو سوار دلی سے آئے آئیے دیکھیے کہ یزید اس جنگ میں سن 52 کی جنگ میں شریک ہوا, پھر یہ تو طے ہو گیا کہ جس اس جنگ میں یہ شریک ہوا, جس جنگ میں قدرت ابو ایوب انصاری رضی اللہ عنہ شہادت ہوئی وہ بال اتفاق سن 52 ہے, تو سن 52 والا حملہ یہ 16 حملہ ہے. ہاں 16 حملے ہوئے ہیں قسطنطنیہ پر, ان میں آخری حملہ یہ ہے, لیکن شریک کس نے یاد سنت 50 سید معاویہ جیشن کسیم الى بلاد الروم للغزاد بن علی علم سفیان بن عوف, کہتا ہے اس سال میں سفیان بن عوف کو سالار لشکر بنا گیا, وامر ابنہ یزید بالغزاد بن عوف اور اپنے بیٹے کو حکم دیا کہ تم بھی ان کے ساتھ جنگ میں شریک ہو. فتساقل بعد اللہ کچھ ڈھیلا سا پڑ گیا, کمر کے بھی ایسا سمجھ لیں بھائی بچی کم کرنے نے پیسے کٹ لے بڑے نے سیکھ نوٹ مارنے نے پیسے مل ملی گئے, بلڈ پریشر کنگی پھیری کچر بیوی نے گندا گندا دعا کر لی کم کوئی سکتا, اس کا مانے تھا صاف کا تھا بوجھ سا ہو گیا بات اللہ بیمار بن گیا. فام سا کان ہو گو آپ کے باپ اس سے رکے اگر دفاع کرو سکتا یہ دی گیا دنوں سے اصاب الناس فی غزوۃ جون و مرض شدید, دیکھو اس لڑائی کے دوران جتنے مجاہدین تھے ان کو بڑی تکلیف پہنچی. فانشا یزید یقول شاید تو بڑا کمال کر دے گا, اچھا جس اس کو پتا چلا کہ ان کو وہ تو بھوکے رہے کئی دن تک, پیاسے رہے کئی دن تک, نہ پانی ملا نہ روٹی ملی ہے, اس کے باوجود لڑ سکے, کہتا ماں ابالی ماں ان ابالیا یہ ان فائدہ ہے ماں ان ابالی بما لا قد جموہم بن فرقدون ومن حما ومن مومی, کہتا مجھے اس بات کی کوئی پرواہ نہیں ہے کہ وہاں کے لشکروں کو فرقدون ایک جگہ کا نام ہے, وہاں چل کر ان کو بڑی تکلیف پہنچی ہے, ان کو بھوک بھی پیاس بھی پہنچی ہے اور ان کو بخار بھی آیا ہے, چیچک کی بیماری بھی لگی ہے. عزت تکا تو الانمات مرتفعان یہ مرتفعان بھی دوسرا مرتفعان بھی دوسرا بدائر مرانا اندی امو کلسومی, کہتے ہیں مجھے کیا پرواہ ہے جبکہ میں قالین کے اوپر ٹیک لگائے ہوئے بڑے مزے سے بیٹھا ہوا ہوں اور دیر مران میں اور مسیحی گزر دے بڑے آئیے دیر مران, کیونکہ والدہ صاحب اس کی کرسچن تھی نا تو پھر کرسچنوں کی گود میں پلا تھا اس لیے دیر اسے تلاش کر لیا. کہتے ہیں مجھے پھر اس کی کیا پرواہ ہے کہ دیر مران میں میرے پاس ان میں کلثوم موجود ہے, اللہ
وہ خواہ اس کی بیوی تھی یا آوارہ تھی جو بھی تھی اس کے پاس تھی. اب جناب لڑائی وہاں ہو رہی ہے, بھوک اور پیاس وہ وہاں گزار رہے ہیں, تو جناب یہ یہاں مزے لوٹ رہا ہے, یہ شریک ہوا ہے؟ نہیں, لوٹنا نہیں شرکت ہی. عبداللہ بلغ بھاویہ تھا شیر ہو, جناب میرے بھابی اس کے شیروں کی اطلاع ہوئی, تو اقسم علیہ لیلحقن بسفیان فی قدر روم, تو جا کر کے سفیان کے ساتھ ارض روم میں ملے. اسی سالار لشکر تو نہ وہ, یہ بات تو جھوٹی نکلی ہے نا, سارا لشکر تو ہو رہا نا, جھوٹ ہوا نا, سارے جھوٹی ہیں. یہاں بھی شیر پہنچے تو کہا قسم کھا کے کہتا ہوں کہ تمہیں ارض روم میں جانا ہوگا تاکہ اس سے ملاقات کرو, یوسیبہ ہما اسا بناس, تاکہ اس کو بھی وہی مصیبت پہنچے جو لوگوں کو پہنچی ہے. فسارا وہ چل دیا, ماؤ جمن کثیر, اس کے ساتھ بہت سارے لوگ اور بھی تھے. اضافہ میں لائی ابو ہو جو والد صاحب نے بھیجے تھے اس کو مار پیٹ کے کہیں لے جاؤ. سارا روانہ پہنچا تو نہیں سمجھا نہیں نا, اتنی ساری شرکت. مکان حضرت جیسے افی حضرت جیسے ابن عباس ابن عمر ابن زبیر ابو ایوب انصاری وغیرہ عبد العزیز بن زرارہ القلابی فاغلو فی بلاد روم حضا بلغل قسطنطنیا, یہ تو نہیں پہنچا نا, وہ قسطنطنیا تو پہنچ گئے. فقط المسلمون یہ آگے بھی لیکن بہرحال یہ کہ یہ کہاں تھا اس وقت جب ان پر ایسے بھوک اور پیاس کی مشکلات آ رہی تھی, حملہ تو انہوں نے کر دیا. تو پہلا حملہ اگر اس کے نزدیک مجھے استحقاق کے جنت ہے تو وہ تو پہلے جو جنتی ہونے والے تھے وہ ہو گئے, حالانکہ وہ حدیث قابل احتجاج ہی نہیں کیونکہ بخاری سے پہلے جتنی کتابیں تھیں مسلم مصنف عبد الرزاق سے انہوں نے حدیثیں لی ہیں اس میں نہیں ہے, مسند امام احمد سے لی ہے اس میں نہیں ہے, یہ میں نے اس پر بھی نشانہ لگایا کیونکہ کتابیں 200 سے زیادہ بن جاتی تھی. پھر اسی طرح یہ مصنف ابن ابی شیبہ سے لی ہے, اس کے اندر وہ حدیث نہیں ہے جس نے بیان کیا ہے کہ اس طرح وہ حدیث ہے آل مدینہ نے جیسا ویسا ہے. اس کا مطلب بخاری سے پہلوں نے بھی روایت نہیں کی, بخاری کے دور کے لوگوں نے بھی روایت نہیں کی, بخاری نے خود بھی کوئی بندہ تلاش ایسا نہیں کر سکے کہ جو ان لفظوں کے ساتھ اس کو روایت کر سکے. اس کا مطلب بخاری نے خود اس کا تفرد ثابت کیا, بے شک. تو جب وہ متفرد ہے اور مخالفت کن کی کرتا ہے, آل مدینہ کی, آل مدینہ کے مقابلے میں آل شام کی حدیث کا اعتماد ہی نہیں. سبحان اللہ, سبحان اللہ.